السلام علیکم. بلوچستان سمیت ملک بھر کے طلبہ اور طالبات کے لیے خوشخبری، ڈاکٹر منوج اکیڈمی صوبہ بھر کے مختلف کیمپسز میں پاکستان کے تمام میڈیکل کالجز کے انٹری ٹیسٹ کی بہترین تیاری کے لیے ڈاکٹر منوج اکیڈمی کی کلاسز داخلے جاری ہیں. کلاسز 1 اکتوبر 2023 سے اپنے متعلقہ کیمپسز سے داخلے کی معلومات حاصل کرنے کے لیے دیے گئے نمبرز پر رابطہ کریں. کوئٹہ میل کیمپس 0812301107، گوادر کیمپس 0333-3945469، تربت کیمپس 0336-3688824، کوئٹہ فیمیل کیمپس 0812829458، حسدار کیمپس 0333-799-7099، پشین کیمپس 0333-3877918، زوب کیمپس 0323-3732026، لورلائی کیمپس 0311-132-6280، ہپ چوکی کیمپس 0333-386-4841، ڈیرہ لیار کیمپس 0333-2317946. Thank you.